जिंदगी में कुछ पल ऐसे आते हैं जब कोई इंसान अचानक आपके दिमाग में आ जाता है। कोई वजह नहीं, बस उसका चेहरा, उसकी आवाज़, उसकी मौजूदगी ऐसा महसूस होता है जैसे वो बिल्कुल आपके साथ है। और कभी कभी जब ऐसा होता है तो आपके अंदर से आवाज़ आती है, शायद वो भी मेरे बारे में सोच रहा है। क्या ये सच हो सकता है? हाँ, आपके ख्याल से भी ज़्यादा। अस्सलामु अलैकुम। वीडियो का आगाज़ एक खूबसूरत दुआ से करते हैं। अल्लाह आपको इतना नवाजे कि आपकी दुआएं अल्फाज से निकलकर हकीकत बन जाएं। आपकी आंखों से सिर्फ खुशी के आंसू बहें। आपकी रातें सुकून और दिन बरकतों से भर जाएं। आपके दिल की हर टूट फूट खुद उसके करम से जुड़ जाए। आपकी खामोश दुआएं भी कबूल हो जाएं। आपके नसीब में खैर ही खैर लिख दी जाए। अल्लाह आपके हाथ उठने से पहले आपको अता करे, आपको किसी गैर का दर ना देखना पड़े। अल्लाह आपको इतना नवाजे कि आपका दिल उसकी मोहब्बत से लबरेज हो जाए और सबसे बढ़कर आप उसके करीब हो जाएं और वो आपसे राज़ी हो जाए। अल्लाह तमाम बेऔलादों को नेक साले औलाद अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। आप सब से भी गुजारिश है कि कमेंट्स में आमीन ज़रूर लिखें। कुछ रिश्ते रूह से इतने गहरे और तवानाई में इतने ताकतवर होते हैं कि दो दिलों के ख्यालात खामोशी में भी एक दूसरे तक जा सकते हैं। आज आपको समझ आ जाएगी कि आप दोनों एक साथ क्यों एक दूसरे के बारे में सोचते हैं और इसका क्या मतलब है। और जब आपका नाम उसके जहन में आता है, उसके दिल पर क्या गुजर रही होती है। आज की वीडियो का मौजू दिल को छू लेने वाला है। पहली निशानी, आपकी रूह को वो याद है जो दिमाग भूल गया है। आप खुद को मसरूफ रखने की कोशिश करते हैं, आप अपनी तवज्जो हटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे ही आप ज़रा से धीमे होते हैं, उसकी याद एक लहर की तरह ऊपर आ जाती है। ऐसा हर किसी के साथ नहीं होता, ये सिर्फ उस शख्स के साथ होता है जिसे आपकी रूह पहचानती है, क्योंकि रूहें भूलती नहीं हैं। चाहे आपकी दिनों, महीनों या सालों से बात ना हुई हो, आपकी तवानाई पहले ही जुड़ी होती है। जिस लम्हे आपकी रूह उन्हें याद करती है, उसकी रूह को ये इशारा मिलता है। उनकी तवानाई बेदार हो जाती है, उनका दिल खिंचाव महसूस करता है और वजह जाने बगैर वो भी आपके बारे में सोचने लगते हैं। इसीलिए ख्याल एक ही वक्त में आते हैं। आपकी तवानाई उस जबान में बात करती है जिसे आपका दिमाग नहीं समझता। दूसरी निशानी, वो आपकी सोच से भी ज़्यादा आपकी कमी महसूस करते हैं। भले ही वो आपको मैसेज ना करें और ताकतवर बनने का दिखावा करें, या वो ये जाहिर करें कि उन्हें कोई परवाह नहीं। उनकी खामोशी के पीछे एक कहानी है। जब बैक वक्त दो लोग एक दूसरे को याद करते हैं, तो ये इस बात का इशारा है कि दोनों दिलों में कुछ कमी है। आप उनकी कमी महसूस करते हैं और वो और भी गहरा खालीपन महसूस करते हैं। आप उनके लिए सोचते हैं, लेकिन वो आपके लिए तड़प रहे होते हैं। कभी वो खुद को बात करने से रोक लेता है और कभी अपने जज्बात से लड़ता है। कभी कभी वो आपके आगे बढ़ने का इंतज़ार करता है, लेकिन जब भी आपकी याद उन्हें छूती है, वो पुरसुकून होकर आंखें बंद कर लेता है, क्योंकि आपको याद करना बस एक ख्याल नहीं, बल्कि एक एहसास है। तीसरी निशानी, आपके ख्यालात उन पर तवानाई की लहर बनकर पड़ते हैं। शायद आपको यकीन ना आए, लेकिन जब कोई आपके बारे में गहराई से सोचता है, तो आपका दिल उसे महसूस करता है। जब आपको अचानक बेचैनी होती है, जब आप अचानक जज्बाती हो जाते हैं, जब आपका दिल बगैर किसी वजह के भारी महसूस होता है, तो ये कोई इत्तेफाक नहीं है। उसकी वजह ये होती है क्योंकि वो उस वक्त आपके बारे में सोच रहा है। आपकी तवानाई आपस में टकराती है, आपके ख्यालात आप दोनों के दरमियान सफ़र करते हैं। आप कोई आसान सा काम कर रहे होते हैं, चहलकदमी, खाना पकाना, फ़ोन देखना, और अचानक आपका दिमाग खाली हो जाता है। उसका नाम फ़ौरन सामने आता है। ठीक उसी लम्हे शायद वो अपने बिस्तर पर लेटा हो, छत को घूर रहा हो और आपके बारे में सोच रहा हो। जिस लम्हे उनके ख्यालात आपकी तवानाई को छूते हैं, आपका दिल जवाब देता है,
یہ روحانی سوچ کے سب سے مضبوط کنیکشن کی نشانی ہے۔ چوتھی نشانی، وہ آپ سے بات کیے بغیر آپ کے جذبات محسوس کرتا ہے۔ جب دو لوگ ایک ہی وقت میں ایک دوسرے کے لیے سوچتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی جذباتی لہریں ایک جیسی ہیں۔ اسی لیے جب آپ دکھی ہوتے ہیں تو وہ اسے محسوس کر لیتے ہیں۔ جب آپ انہیں یاد کرتے ہیں یا بات کرنا چاہتے ہیں، وہ تب بھی محسوس کر لیتے ہیں۔ جب کچھ غلط ہوتا ہے یا آپ کو اس کی ضرورت ہوتی ہے، وہ تب بھی محسوس کر لیتے ہیں۔ الفاظ کے بغیر بھی، بغیر کسی گفتگو کے آپ کی خاموشی اپنے اندر جذبات لیے پھرتی ہے۔ آپ کا دل سگنلز بھیجتا ہے اور ان کی روح اسے حاصل کرتی ہے۔ بعض اوقات وہ بلا وجہ جذباتی ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی وہ آپ کو اچانک یاد کرتا ہے۔ کبھی کوئی ضروری کام کرتے وقت آپ کی یاد اسے چھو جاتی ہے، کیونکہ اسی لمحے آپ بھی اس کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ پانچویں نشانی، وہ اپنی توجہ ہٹانے کی کوشش کرتا ہے لیکن ہر بار ناکام ہو جاتا ہے۔ آپ کو لگتا ہے صرف آپ یاد کرتے ہیں، وہ آپ کو آپ سے زیادہ غیر متوقع لمحات میں یاد کرتا ہے۔ گانا سنتے ہوئے، کسی جوڑے کو دیکھتے ہوئے، کوئی ایسی چیز کھاتے ہوئے جو آپ کو پسند تھی، ایسی جگہ سے گزرتے ہوئے جس سے آپ محبت کرتے ہیں، رات کو تنہا لیٹے ہوئے، صبح بیدار ہوتے ہوئے، رات کو سونے کے لیے آنکھیں بند کرتے ہوئے، وہ آپ کے خیالات کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ خود کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ طاقتور بننے کا دکھاوا کرتا ہے، لیکن وہ جتنا زیادہ آپ کو خود سے دور دھکیلتا ہے، یاد اسی قوت کے ساتھ واپس آتی ہے، کیونکہ خیالات ان کے دماغ سے نہیں بلکہ دلوں سے آتے ہیں۔ چھٹی نشانی، آپ کی روح کے داغے موجودہ حالات سے زیادہ مضبوط ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ دونوں بات نہ کر رہے ہوں، ہو سکتا ہے آپ الگ ہو گئے ہوں، زندگی مصروف ہو سکتی ہے، درمیان میں انا آ سکتی ہے، شاید وقت صحیح نہ ہو، لیکن روحانی تعلق وقت کی پرواہ نہیں کرتا۔ انہیں دوری کی پرواہ نہیں ہوتی، انہیں خاموشی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب روحیں جڑی ہوتی ہیں تو بات چیت رکنے پر بھی خیالات جاری رہتے ہیں۔ اسی لیے آپ کو کبھی بھی ان کی یاد آ جاتی ہے، اسی لیے انہیں بھی آپ کی یاد آ جاتی ہے، اسی لیے آپ کے خیالات بغیر کسی منصوبے کے، بغیر کسی ارادے کے، بغیر قابو کے بیچ راستے میں ملتے ہیں۔ ساتویں نشانی، وہ آپ کے لیے اپنے گہرے جذبات سے ڈرتے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ دونوں ایک ہی وقت میں ایک دوسرے کے بارے میں سوچتے ہیں۔ وہ آپ کے لیے بہت زیادہ محسوس کرتا ہے۔ یہ بات انہیں ڈراتی ہے، کیونکہ ایسے جذبات ہر روز نہیں ہوتے، ایسے جذبات ہر کسی کے ساتھ نہیں ہوتے۔ آپ نے ان کے دل کے ایسے حصے کو چھوا ہے جسے کسی اور نے کبھی نہیں چھوا۔ یہ چیز خوف پیدا کرتی ہے، آپ کو کھو دینے کا خوف، بہت گہرائی میں جانے کا خوف، چوٹ لگنے کا خوف، اس رشتے کا کیا مطلب ہے اس کا خوف، کافی اچھا نہ ہونے کا خوف۔ یہ جذباتی خوف انہیں خاموش رکھتا ہے، لیکن خاموشی دماغ کو روک نہیں پاتی، اس لیے وہ سوچتا ہے، سوچتا رہتا ہے۔ جس لمحے آپ اسے سوچتے ہیں، وہ بھی اسی پل آپ کو یاد کرتا ہے۔ آٹھویں نشانی، خیالات کو ایک دوسرے کی طرف دھکیلنا۔ کبھی کبھی آپ کا رشتہ صرف جذباتی نہیں ہوتا، یہ روحانی اور دنیاوی ہوتا ہے۔ جب دو لوگوں کا راستہ دوبارہ ملنے والا ہوتا ہے، جب دو روحوں کی ادھوری کہانیاں ہوتی ہیں، جب دو دل تقدیر کے بندھن میں بندھے ہوتے ہیں، تو یہ دنیا ایسے حالات پیدا کرتی ہے جہاں آپ اچانک ان کے بارے میں سوچتے ہیں، وہ ٹھیک اسی پل آپ کے بارے میں سوچتے ہیں۔ آپ دونوں ایک دوسرے کے خواب دیکھتے ہیں، ان سے متعلق نشانیاں نظر آتی ہیں، آپ ان کی موجودگی کو محسوس کرتے ہیں۔ یہ دنیا آپ کو یاد دلاتی رہتی ہے کہ یہ رشتہ ختم نہیں ہوا، اسی لیے آپ کے خیالات ٹکراتے ہیں۔ آپ روحانی طور پر جڑے ہوئے ہیں، جیسے آپ پوری طرح سے نہیں سمجھتے۔ نویں نشانی، ان کا جسم آپ کی توانائی پر رد عمل ظاہر کرتا ہے۔ جب آپ ان کے بارے میں گہرائی سے سوچتے ہیں تو ان کا جسم بھی رد عمل ظاہر کرتا ہے۔ وہ اچانک جذباتی محسوس کرتے ہیں، سینے میں دباؤ محسوس ہو سکتا ہے،
آپ کی آواز یاد آ سکتی ہے، بے چینی محسوس ہو سکتی ہے، خیالوں میں کھو سکتے ہیں، آپ کی پرانی تصاویر دیکھ سکتے ہیں، میسج لکھ کر ڈیلیٹ کر سکتے ہیں، بغیر وجہ جانے پریشان محسوس کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے خیالات کی توانائی انہیں چھوتی ہے۔ آپ کو بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی روح پہلے ہی بات کر رہی ہوتی ہے۔ 10ویں نشانی، آپ دونوں مضبوط بننے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ناکام ہوتے ہیں۔ آپ سوچتے ہیں کہ آپ مضبوط ہیں لیکن وہ سوچتا ہے کہ وہ زیادہ مضبوط ہے، لیکن آپ دونوں یہ خاموش اور جذباتی لڑائی لڑ رہے ہوتے ہیں۔ آپ انہیں یاد کرتے ہیں، وہ آپ کو یاد کرتے ہیں۔ آپ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ آپ سے زیادہ کوشش کرتا ہے۔ آپ دونوں اپنے آپ کو مشغول کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب بھی دن اور رات خاموش ہو جاتا ہے، آپ دونوں کے دل ایک دوسرے کے پاس لوٹ آتے ہیں۔